بدھی زاریوں نمانی چھو سجی چھاجے کا اچی رسو یا رسول اللہ تے شرک کرے بیٹھو نا ملا تجھے عقیدے تے تے شرک کرے بیٹھو رمڑی رحمت اللہ تے بدھی زاریوں نمانی جو کاتے امروڑ تو کاتے مدینو عقیدو رکھے تو تے مونجو گالیوں مونجو آہوں مونجو داہوں مدینے وارو سائیں بدھی رہے ہوا ہے بدھی رہے ہوا ہے اچ بدھی زاریو نمانی جو اچی رسو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا سا سجو تھے یا حرف ندا ہے حاضر دل آیا غائب اللہ نہ ہے ہن املوٹی رحمت اللہ جنجا مرید ہو ماں بھی مرید ہوں مجھے بابا اور ان طرح جو مرید ہو بڑو کامل ہو بڑی ہستی وارو ہو بڑی کرام تو ہوں بڑا فیض ہا انگریزن سا جے مقابلو کیو انگریزن سا جے تلوار کے سامو کیو تا امروٹی رحمت اللہ کیو بے کہ نہ کیو ہی کامل او ہو جن جی جان درت وکام جی چکی ہی جن جی دار جان وکام رہی انہی کے خیر جی پرواہ نہ ہوئی تہا امروٹی کھائی کے چھو نہ تھا ملو ابا چھو ملو سا وہا بھی ہے ملو دلائی وطا تو وہا بھی جیسا کون ملی دا سے ان وقت میں سلی ہو جدہ ہونا جو پیر جیرو ہو حضرت بھرچولی شریف ہمارو ابا کہہ رو چاو چاو کہہ رو بزرگو بھرچولی شریف ہمارو بھرچولی شریف ہمارے جو بیعت ہو ان خان بیعت کرنے خان بعد میں پوجری بزرگو گزارے ہو تا دو بند ونی وہاں بھی تو انہی جو تفسیر لکھلا ترجمو لکھلا جے کو بے خبری میں تو جے مسجد میں پیوا تو جے مدرسے میں پیوا تو جے گھر میں پیوا ماں وصیت کندو سا ایمان بچائنو تھی تا وہاں بن جو امروٹن جو ترجمو نہ رکھ جا ترجمو رکھ جا تا کہ عاشق رسول جو رکھ جا